درد آلام کے مارے ہوئے کیا دیتے ہیں ہم تو بس ان کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں اور بندہ بننا ہے خدا کا تو گدا بن ان کا جو فقیروں کو بھی شہنشاہ بنا دیتے ہیں جو فقیروں کو بھی شہنشاہ بنا دیتے ہیں اور اللہ اللہ مدینے سے بلاوا آ رہا ہے مدینے سے بلاوا جا رہا ہے
تو جانے جانا آقا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ امت کتاب تیرا صاحب کی فرمائش پہ صرف دو اشعار ماں کی شان کے اس کے بعد میری حال میری کمل